अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय विद मोना आलम। नाजरीन, आज हमारे मौज़ूआत के साथ हम एक दफ़ा फिर हाजिर हैं आपके सामने। मैं पूरी चीज़ को लेकर और जो इसमें आ रहा है सियासी तौर पर, क्योंकि सियासी लेवल पर ही ज़्यादातर डेवलपमेंट्स हैं, ज़्यादातर हलचल है, तो पहले टॉपिक की तरफ जल्दी से रुख करते हैं, मुलाहिजा कीजिएगा, फिर वापस आते हैं। जी नाजरीन, बहुत बड़ी सियासी तौर पर डेवलपमेंट, लीगली स्पीकिंग भी बहुत बड़ी ये डेवलपमेंट है। खबर है कि अब बिल आखिर जनाब आसिफ अली जरदारी साबिक सदर पर फर्द जुर्म आयद हो गई है। तोशाखाना केस जैसे कि एहतसाब अदालत में रावलपिंडी की चल रहा था काफी अरसे से, और ये इस्तदा की जा रही थी कि बजरिया वीडियो लिंक ही जो फर्द जुर्म है वो आयद कर दी जाए। जो दो मेन अक्यूज्ड या जिन पे इल्जाम है, जनाब आसिफ अली जरदारी और जनाब यूसुफ रजा गिलानी साबिक वजीर आजम, तो उनके हवाले से कि उनकी तबीयत क्योंकि नासाज है, खासतौर पर जरदारी साहब के बारे में, तो उनके थ्रू वीडियो लिंक उनकी जो फर्द जुर्म है वो उन पर आयद की जाए। उनके काउंसल्स मुसलसल इस मूव को रेजिस्ट कर रहे थे, लेकिन आज बिल आखिर ये फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। जो गुज़िश्ता नाजरीन हियरिंग थी एहतसाब अदालत की, उसमें ये बात वाजे कर दी गई थी जज साहिबान की तरफ से कि आगे जो आने वाली डेट है, यानी कि आज 9 सितंबर 2020 को फर्द जुर्म बाकायदा तौर पर आयद कर दी जाएगी। तोशाखाना केस में नाजरीन इल्जाम है कि बतौर वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी साहब ने नाजायज फायदे दिए साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब को भी और साबिक वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ साहब को भी। हत्ता कि नवाज शरीफ साहब उस वक्त वजीर आजम नहीं थे, लेकिन क्योंकि एक अच्छा माहौल था इन दोनों जमातों में, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी वगैरह के बाद नून लीग में और पीपल्स पार्टी में, तो उसके तहत ये गुड विल जेस्चर का मुजाहरा किया गया था पीपल्स पार्टी की तरफ से। नवाज शरीफ साहब को भी नाजरीन बाकायदा तौर पर अब इश्तिहारी करार दे दिया गया है एहतसाब अदालत की तरफ से, और इसके बाद जो उनकी जायदाद को जब्त करने का सिलसिला है वो एज पर लॉ शुरू किया जाएगा। इसके हवाले से बाकायदा कार्रवाई शुरू की जाएगी। यूसुफ रजा गिलानी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब दोनों जो है सेहत जुर्म से इनकार कर रहे हैं, और दायमी जो वारंट गिरफ्तारी है वो भी नवाज शरीफ साहब के अब जारी हो जाएंगे, कर दिए गए हैं। बल्कि दूसरी तरफ नाजरीन एक बहुत अहम डेवलपमेंट ये भी है कि कल यानी कि 10 सितंबर को हम मजीद इंशाल्लाह अपने प्रोग्राम इसी के जरिए हम आपके सामने इस पे भी तज्जिया तबसरा पेश करेंगे कि कल भी नवाज शरीफ साहब को तलब किया गया था, सरेंडर करने को कहा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। तो नवाज शरीफ साहब ने आज अपने मेडिकल रिपोर्ट्स कोर्ट को जमा कराए हैं और कहा है कि इस वक्त उनकी हालत या उनकी तबीयत इजाजत नहीं देती कि वो मुल्क वापस आएं या अदालत में सरेंडर करें। अब देखना कल ये है कि इसका क्या मुस्तकबिल बनता है, लेकिन क्विकली इस सवाल के ऊपर रुख करते हैं कि अल्टीमेटली तोशाखाना ये जो रेफरेंस केस है, इससे जो मुताल्लिका मामलात हैं वो कहां पर अब जाते हुए नजर आएंगे, लीगली स्पीकिंग भी और सियासी तौर पर भी। नाजरीन ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। बाकायदा आगाज करते हैं, हमारे पास तमाम जो इससे मुंसलिक जितने पार्टीज हैं उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, लीडरान हैं, वो तशरीफ फरमाए मौजूद हैं हमारे साथ नशिस्त में। डॉक्टर रमेश कुमार सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और हुकूमत का मौक़िफ़ इन उमूर पे हमारे साथ रखेंगे। वेलकम डॉक्टर रमेश, हमारे साथ बजरिया फोन लाइन तक मौजूद हैं। कैसर अहमद शेख साहब नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची स्टूडियो से, PMLN के स्टॉलवर्ट हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं। वेलकम कैसर साहब, आपकी मौजूदगी का, तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। सेनेटर ज्ञान चंद जी नाजरीन हमें वाया स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और अपनी जमात का मौक़िफ़ इन तमाम उमूर पे हमारे साथ रखेंगे। बहुत शुक्रिया, वेलकम ऑन बोर्ड से सेनेटर साहब आपको भी। ज्ञान चंद जी आपसे आगाज करते हैं, क्योंकि जो फर्द जुर्म आयद हुई है वो तो यूसुफ रजा गिलानी और आसिफ अली जरदारी साहब, और 2008 से 2013 का जो हुकूमती टेन्योर था पीपल्स पार्टी का, उसके टाइम पर ये जो इल्जामात हैं ये आयद किए गए हैं। बताइएगा आपको क्या लगता है ये जो ओवरऑल ये जो सिचुएशन है कहां पर जाकर रुकेगी, और अब ये जो एहतसाब अदालत ने फर्द जुर्म आयद कर दी है तो अब इस पे आप क्या कहेंगे? कोई मामलात आगे बढ़ेंगे इस पे, क्योंकि आज भी सेहत जुर्म से इनकार किया गया है आपकी पार्टी की तरफ से? देखिए, ये तो एक मीडिया ट्रायल है कि आप अपोजिशन के जो भी हैं उन पे केसेस बनाते जाएं, उनके जायज नाजायज जो है उनको तंग किया जाए। जो हम नैब न्याजी गठजोड़ कहते हैं उसके सबूत के तौर पे ये सब चीजें सामने आ रही हैं और आती जाएंगी। ये कहाँ पे जाकर खत्म होगी? मेरा ख्याल PTI की हुकूमत
کے اینڈ پہ ہی یہ معاملات ختم ہوں گے. کیونکہ آج ایک اور خبر بھی میری نظر سے گزر رہی تھی کہ نیب نے وہ بلین ٹری جو منصوبہ ہے اس کے افسران کسی کے خلاف بھی ریفرنس دائر کیا ہے, وہ بھی منظور ہے. تو اگر اکراس کا بورڈ احتساب ہو رہا ہوتا تو پبلک کو بھی اعتماد ہوتا, لیکن یہاں پہ تو صرف اپوزیشن کے خلاف جو ہے انتقامی کاروائیاں ہی ہو رہی ہیں. کوئی گورنمنٹ کی طرف سے جو گورنمنٹ کی طرف چلا جائے وہ کسی بھی کیس میں ملوث ہے, اس کی کوئی سنوائی بھی نہیں ہو رہی ہے. کبھی کبھار جیسے آج خبر آ گئی, ایسی کوئی خبر آ جاتی ہے کسی دوسری خبر کو بیلنس کرنے کے لیے, کسی کے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہوئی ہے. اس ملک میں پہلی دفعہ ایگریکلچر ہماری کنٹری ہے, یہاں پہ ہمیشہ ہم چینی بھی ایکسپورٹ کرتے رہے ہیں, گندم بھی ایکسپورٹ کرتے رہے ہیں, لیکن پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ان کو امپورٹ کرنا پڑ رہا ہے ایک طرف, دوسری طرف بہت جو ہے بڑی تعداد میں گندم سمگلنگ ہو چکی ہے, چینی جو ہے وہ ایکسپورٹ کی گئی پھر امپورٹ ہو رہی ہے. کمیشن بیٹھی, کمیشن نے کچھ ریکمنڈیشنز دی, ان پہ کوئی عمل نہیں ہو رہا ہے, لیکن وہ دوبارہ مہنگائی ہوتی جا رہی ہے. دوائیاں مہنگی ہو چکی ہیں, ان کے اسپیشل اسسٹنٹ نان الیکٹڈ لوگوں کی ایک بڑی کیبنٹ ہے جن کے خلاف جس کے خلاف الزامات لگتے ہوں وہ استعفیٰ دیتا ہے اور چلا جاتا ہے. کسی کی استعفیٰ مان لی جاتی ہے, کسی کی نہیں مان لی جاتی, لیکن کسی کی کوئی منی ٹریل نہیں پوچھی جاتی ہے, نہ کسی سے کوئی حساب کتاب ہو رہا ہے, نہ نیب جاگ رہا ہے, نہ ہمارے کورٹس جو پہلے سو ووٹو نوٹس لیتے تھے وہ ہوتے. اپوزیشن میں کیونکہ ہم چاہتے ہیں, آپ کو لگتا ہے ساری جو سوپوں کا رخ ہے وہ اپوزیشن کی طرف ہے. گیان چند جی ایک بات فرمائیے گا, اور فیئر اور فری الیکشن ہو, یہ باتیں 18ویں ترمیم چلتی رہے, این ایف سی ایوارڈ ٹائم پہ ملے, یہ چیزیں کچھ حلقوں کو پسند نہیں آ رہی ہیں, جس کی وجہ سے سوال کا جواب مختصراً فرمائیے گا. فرد جرم سے ریزسٹ کیوں کر رہے ہیں زرداری صاحب بھی اور گیلانی صاحب بھی؟ کیونکہ ان کے کاؤنسلز ریزسٹ کر رہے تھے کہ فرد جرم عائد نہ کریں. اس سے پہلے بھی زرداری صاحب پہ کیسز ہوئے ہیں, وہ بھگت کے پھر ان سے نکل بھی آئے ہیں باہر, پھر صدر بھی بنے ہیں پاکستان کے. تو لگنے میں فرد جرم ایٹ لیسٹ آپ کنٹیسٹ تو کریں نا کیس کو کورٹ میں. دیکھیں, پیپلز پارٹی کا تو یہ ہے کہ وہ لیگلی ہمارے لائر کیا بہتر سمجھتے ہیں اس حساب سے کیس کو پلیڈ کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے تو ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی ہوئی, ہم احتجاج کرتے رہے, کیس کو مانا نہیں مانا, لیکن اس پاکستان کے حوالے سے ہم پولیٹکس بھی کرتے رہے, عاملیت کے خلاف لڑتے بھی رہے. بے نظیر صاحبہ قتل ہو گئی, ہمارے کئی لوگوں پہ کیسز ہوئے, آصف علی زرداری 11 سال جیل کاٹ کر وہی نا, یہی میرا عرض ہے, ہو گئے, ان کو صدر بنا دیا گیا. یہی میرا عرض ہے. تو ابھی بھی چلنے دیں کیس, پتہ چل جائے گا, آپ بھی کنٹیسٹ کریں نا کورٹ. کر رہے ہیں فیصلہ نیب اور نیازی کو کرنا ہے کہ ان کے خلاف کتنی کاروائیاں کر رہی ہیں, جیل میں رکھنا ہے چھوڑنا ہے, وہ تو نیب نیازی کو جو نیکسس ہے ان کو بیٹھ کر فیصلہ کرنا ہے کہ ان کے ساتھ کرنا کیا ہے. کورٹس میں کیسز جائیں گے, ہمیں پورا یقین ہے کہ کورٹس ان کو باضابطہ بری کریں گے. اچھا, کورٹ میں ہی کیس ہے, کورٹ میں ہی کیس ہے, انہوں نے کوئی کرپشن نہیں کیا, اس ملک کو آگے لے کے گئے ہیں. یہ جو حکمران ابھی کیسز بنا رہے ہیں اور انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں, ان کو تو ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھا ہے, ملک کو ڈبو دیا ہے, صحیح ہو گیا. یعنی آپ فارن پالیسی میں بھی نقصان دیا ہے, پھر مہنگائی میں تو کیا بات ہے. ٹھیک ہو گیا. گیان چند جی, آپ کا موقف بڑا کلیئر آ گیا. آپ کا خیال ہے کہ کورٹ میں جب یہ کیسز جائیں گے تو پہلے کی طرح بھی باعزت بری جو ہیں وہ آپ کی لیڈرشپ ہوگی, تو وہی میرا عرض تھا کہ کورٹ میں یہ معاملہ چلنے دیں, وہاں پہ آپ اپنا کیس بالکل پلیڈ کریں. کیسر صاحب آپ فرمائیے گا, جناب نواز شریف ان سے کل بھی ان کو باقاعدہ آپ دیکھیں ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتا ہے اس حوالے سے, میڈیکل رپورٹس تو آپ نے سبمٹ کرا دیے. دوسری طرف احتساب عدالت نے آج الگ اشتہاری قرار دیا ہے. پھر آپ کو پتہ ہے جائیداد کی ضبطگی کا جو معاملہ ہے وہ شروع ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ بہت عرصہ دراز سے جناب نواز شریف لندن میں موجود ہیں, ان کا علاج تو سو فار شروع نہیں ہوا, کووڈ تو مارچ میں آیا ہے سر, اور وہ پچھلے سال کے اینڈ سے وہ تشریف لے جا چکے تھے لندن. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, سب کے سامنے ہے جو کیس ہے میاں صاحب کی صحت کا. آج بھی انہوں نے اپنے ڈاکومنٹس جو اپنے ڈاکٹروں کی رپورٹ دے رہے ہیں کورٹ کو, کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوگی.
تو وہ تو انہوں نے اپنا کہا ہے کہ میں اس پوزیشن میں بھی میرے ڈاکٹر مجھے اجازت نہیں دے رہے کہ میں سفر کروں. میاں صاحب تو دیکھیے اپنی بیمار بیگم کو چھوڑ کر آئے تھے سامنے پیش ہونے, اور اب بھی انہوں نے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے, انہوں نے انڈرٹیکنگ دی ہے میاں شہباز شریف صاحب نے, اور اگر جیسے ہی ان کی صحت ٹھیک ہوگی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ صحت پہ پالیٹکس بہت ہو گئی, کیونکہ صرف توجہ ہٹانے کے لیے یہ باتیں ہیں نا. اب یہ اندازہ کر لیجئے کہ اربوں روپے کی کرپشن پہ معاملات شروع ہوئے تھے, اب یہ توشہ خانہ تک رک گئے. توشہ خانہ کیا چیز ہے کہ کوئی گاڑی انہوں نے لی ہے, اس کی پراپر ڈیوٹی پے نہیں کی, یہی بات ہے نا. یہ تو بزنس ہے جو ہزاروں لوگوں کی گاڑیاں آتی ہیں, اگر کوئی نہ کوئی ادارہ تو ہوگا نا جس نے وہ اسیس کی ہوگا اس کی ویلیو. فرض کیجئے کوئی غلطی ہے نکل تو اس کی پیمنٹ ہوتی ہے, اس میں کوئی نیب نے کیا کرنا ہے, اس میں کوئی سزاؤں کی بات تو مجھے تو نہیں بتایا تھا بزنس مین کہ کوئی گاڑی کے معاملے میں کوئی ڈیوٹی کا معاملہ ہو تو آپ شروع کر دیں کہ یہ نیب کا معاملہ ہے. لیکن بعد اور اربوں روپے کے معاملات شروع ہوئے تھے, کیونکہ اور بات تو کوئی بنی نہیں. اب تو یہی بات ہوگی کہ توشہ خانہ میں فلاں گاڑی لی, اور وہ ان کو بھی آئے ہوئے 2 سال سے زیادہ ہو گئے, اور 2 سال کے بعد ان کو یہ نظر آئی ہیں چیزیں یہ چھوٹی چھوٹی. آج کے 7 سال یا 8 سال پہلے کوئی گاڑی لی گئی تھی توشہ خانہ سے. اب آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ یہ چھوٹی اتنے اربوں کی کرپشن لوگوں کو دکھائی گئی, اور یہ کہا گیا کہ انہوں نے سب لوٹ مار کر لی ہے. دن رات ہمیں یہی کہتے ہیں. کورٹوں میں کیس ہیں, کورٹوں میں تو کوئی ایک بھی کیس آپ کا ٹھہرتا نہیں ہے. جو بھی نیب کی عدالتیں لے کے جاتی ہیں وہ تو اتنی سرزنش ہوئی ہے وہاں پہ, اور سپریم کورٹ نے کیا کہا کہ آپ صرف بدلہ لینے کے لیے اور لوگوں کے انتقام لینے کے لیے یہ کیسز لا رہے ہیں. تو کوئی نہ کوئی چیز تو وہاں پروو کرے نا. یہ تو مذاق بنوا رہے ہیں اپنا, اور ملک کو اس طرف لگایا, اور ملک کے جو حالات ہیں, جس طرح کی ہماری معاشی پوزیشن ہے, جو ہمارے بے روزگاری ہے, وہ بالکل آپ کی دیگر جو ایشوز ہیں وہ اپنی جگہ بالکل بجا ہیں. صرف اتنا فرما دیں کہ پہلے سے گئے ہوئے تھے سر, مارچ سے شروع ہوا ہے کووڈ کا سلسلہ, لیکن ان کو وہاں پر تشریف لے جائے ہوئے آپ کو پتا ہے 2019 کے آخر میں وہ لندن گئے ہیں, لیکن علاج شروع نہ ہو سکا, ہسپتال بھی نہیں گئے وہ. مونا وہ تو آپ کے سامنے حالات ہیں, اور کورٹ میں جب ہائی کورٹ میں ایک کیس کل آ جائے گا, ٹھیک ہے نا, ہائی کورٹ سے زیادہ تو کوئی اس چیز کو اسیس نہیں کر سکتا نا. انہوں نے اپنے پیش کیے ہیں کہ ہمارے ڈاکٹروں میں اجازت دیجیے. وہاں ایون پاکستان میں ہاسپٹل, پاکستان میں بھی ہاسپٹل جو ہے نا وہ سنسان. میں کل اتفاق سے آغا خان ہاسپٹل میں اپنا ٹیسٹ کروانے کے لیے کچھ گیا پرسوں اتوار والے دن, تو وہاں میں نے دیکھا کوئی بندہ ہی نہیں ہے, بہت کم لوگ, چوتھا حصہ بھی لوگ نہیں, تو لوگ ہاسپٹل میں جانے سے بھی اوائڈ کر رہے ہیں. تو اگر ان حالات میں, اور انگلینڈ میں تو بہت زیادہ آپ کے سامنے کووڈ کا جس طرح وہاں بہت زیادہ وہاں پہ انوالو ہو رہے ہیں لوگ, یا وہ سرجری کوئی کرنی ہے یا آپریشن کرنا ہے تو نہیں کیا, تو اس میں میاں صاحب تو ڈاکٹروں کی اجازت کے بغیر, اور وہ کورٹ میں معاملہ ہے. اس بات کو اچھالنے کا, مجھے بتائیے کسی کی صحت میں اتنا زیادہ پالیٹکس کرنے کا, جب چیز کورٹ میں ہے تو صبح پیش ہو جائے گی, ڈاکومنٹ سبمٹ کیے گئے ہیں, اگر کورٹ سیٹسفائی ہوں گے تو اکارڈنگلی ججمنٹ آ جائے گی. ہاں یہ بات بالکل درست ہے. بات نہیں ہے کہ جس کو ہم یہاں بہت زیادہ اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کریں. صحیح, یہ بات بالکل درست ہے. خیر لیگلی سپیکنگ تو وہ پہلو ہے اپنی جگہ, لیکن سیاسی طور پر بھی یہ بہت معنی خیز بات ہے جو جس قسم کی کاروائیاں وغیرہ ہو رہی ہیں, اور کورٹ ہی ایکشن لے رہے ہیں, فرد جرم عائد کرنا یا اشتہاری قرار دینا اور سرنڈر کرنے کو, جیسے ہائی کورٹ نے کہا تھا. ڈاکٹر رمیش آپ فرمائیے گا, صحت پہ سیاست کیوں کی جا رہی ہے؟ کیسر صاحب یہ آپ ابھی فرما رہے تھے کہ صحت پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے. جناب نواز شریف تو واپس آئے تھے اپنی اہلیہ کو بستر مرگ پر چھوڑ کے, اور اربوں سے شروع ہوئی کرپشن توشہ خانہ پہ آ کے رکی ہے. ڈاکٹر صاحب, رمیش کمار جی. صحیح, رمیش صاحب سے ہم ریکنیکٹ کرتے ہیں, غالباً میری آواز نہیں پہنچی ان کو. کیسر صاحب یہی میرا عرض ہے سر, آپ جو ابھی کووڈ کے بارے میں بات کہہ رہے ہیں, ری ایمرجنس بھی ہوئی ہے, یہ تمام چیزیں ہوئی ہیں, لیکن موجود تو سر وہ پہلے سے تھے نا. یہی میرا عرض ہے کہ وہ وہاں پر جو کچھ ماہ وہاں پر تھے لندن میں موجود, تو وہ تب کیوں نہ اپنا علاج شروع کروا پائے. صرف یہ ایک سوال ہے, اور اس میں اگر آپ یہ جواب فرماتے ہیں کہ حکومت نے خود اجازت دی, تو وہ بھی اپنی جگہ بات موجود ہے, لیکن وہ علاج کی غرض سے اجازت دی تھی.
मोना, आप खुद बताइए, कोई बीमार शख्स है, वो इलाज कराने ही गया है, उन्होंने अपने डॉक्टर से कंसल्ट किया, तो जिस तरह डॉक्टर उनको एडवाइस करेंगे ना, उस हिसाब से वो सर्जरी अगर कोई होनी है तो वो होगी। जब आपको इस बात में तो एक आम सी बात है ना, एक वक्त दिया जाता है, पहले उसका प्रॉपर उनको मेडिसिन दी जाती है, उनको ट्रीटमेंट किया जाता है, ये तो एक हर एक को पता है ना। और क्या क्या और वो एडवाइस पे अपने डॉक्टर्स की वहाँ भेज रहे हैं कि क्या रिकमेंड कर रहे हैं। आप बताइए कि अब उनको एक 3 बार के वजीर आजम रहे हुए और मियां नवाज शरीफ साहब वहाँ गए हैं और खुद हुकूमत ने उनको इजाजत दी कैबिनेट मीटिंग में, और ये कहा कि हमने हमदर्दी की बुनियाद पे ये, तो ये क्या हमदर्दी की बुनियाद है कि अब वो सारी बात खत्म। और वो कोई इनकार तो नहीं कर रहे, वो तो नहीं कह रहे कि हम नहीं आएंगे, वो तो कह रहे हैं कि हमें, वो कहते हैं कि किसी ने राब्ता ही नहीं किया, यानी कोई हमारे इसमें ये था कि हुकूमत राब्ता करेगी सेहत के बारे में। ठीक है, ठीक है, रमेश साहब से इसका जवाब जान लेते हैं। लेंगे जी जी, वो भी नहीं किया गया। ठीक है रमेश जी, आप बताइएगा, राब्ता नहीं किया गया, हुकूमत ने खुद इजाजत दी और आपने खुद कहा कि बतौर गुडविल जेस्चर इजाजत दी जा रही है नवाज शरीफ साहब को, और अरबों से मामला शुरू हुआ, फिर तोशाखाना केस पे आके रुक गया। रमेश जी देखिए, नवाज शरीफ को बिल्कुल हमने इजाजत दी और मैं समझता हूँ वो सही फैसला था, इम्प्लीमेंटेड इन ग्राउंड। और वैसे तो जो है ये मियां साहब 3 मरतबा प्राइम मिनिस्टर रहे थे और उनको सारे कैदियों के लिए होना चाहिए था कि हमारे पास ऐसी फैसिलिटी हो जहाँ पे हम भी इलाज करा सकें। चलो वो नहीं हुआ उस टाइम पे, मगर फिर भी अगर उन्होंने इजाजत मांगी, कोर्ट ने दी, हमने रेजिस्ट नहीं किया और ये अच्छा डिसीजन था। मगर अब कम से कम इदारों के एहतराम में मियां साहब को भी यहाँ पे आना चाहिए। 7 घंटे की फ्लाइट है, जब ऐसी कंडीशन में भी कंडीशन में जा सकते हैं तो आ भी सकते हैं, इदारों के सामने हो, एक मरतबा पेश हो। ये उनको क्यों अच्छा लगता है कि कोर्ट जो है ये बात करे कि हम आपको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर करें, क्या डिक्लेयर करें, ऐसा नहीं होना चाहिए। कभी नैब कहते हैं बुलाती क्यों है, जब नैब हमें इंक्वायरी के लिए बुलाए और हमें जो है वो गिरफ्तार नहीं करे, मगर जब बुलाती है नैब इंक्वायरी लेवल के ऊपर तो फिर हम हजारों लोगों के मजमे में लेके जाते हैं, नैब के ऊपर पथराव करती है। क्या ये हमें शोभा देता है? मैं समझता हूँ कि ये नहीं कि नैब कोई परफेक्ट इदारा है, बिल्कुल सही कर रहा है, मगर कम से कम हम लेजिस्लेटर तो परफेक्ट हो जाए पहले, तो फिर ही हम परफेक्ट इदारे बना सकेंगे। अगर हम लेजिस्लेटर ही परफेक्ट नहीं होंगे तो फिर परफेक्ट इदारे कहाँ से बनेगा? तो हमें अपने आप को दुरुस्त करना पड़ेगा। ये हर मजहब हमें यही कभी करता है, यही हमें सिखाता है कि आप हर चीज पहले अपने आप से शुरू करें, फिर आप दूसरों को इस हवाले से नहीं चलें। नहीं रमेश जी, ये तो बात है ना, वो तो अभी जो कैसर साहब गिला कर रहे थे कि अरबों से शुरू हुआ था मामला पैनामा स्कैंडल से, फिर आखिर में आके तोशाखाना केस पर रुका, जहां पर बेसिकली एलिगेशन ये है कि नाजायज तौर पर अपने इख्तियार का नाजायज इस्तेमाल करते हुए फवायद दिए गए थे। तो आप मैग्नीट्यूड देखें कि श्रिंक हो रहा है, कहाँ से शुरू हुआ था मामला? बात यह है कि हर एक केस की अपना पहलू है, बड़ा केस हो, छोटा केस हो, करप्शन होती है, जहाँ पे भी एलिगेशन हो, इंक्वायरी जब किसी चीज की बनती है, इन्वेस्टिगेशन जब भी किसी इशू के ऊपर होती है तो वो हर इशू को टेकअप करती है। किसी टाइम बड़ा आता है तो बड़े के ऊपर टेकअप करती है, छोटा आता है तो छोटे के। इसका मतलब ये नहीं कि एक केस के अंदर, बड़े के अंदर अगर कोई सजा हो गई तो फिर जो है छोटे केस खत्म हो गए। तो इसको अगर ये समझते हैं कि बड़े मैग्नीट्यूड से जो है वो छोटे मैग्नीट्यूड से आगे, ये मैं समझता हूँ गलत फहमी है। अच्छा, अभी सारे केसेस चाहे बड़े चाहे छोटे, ये जो है वो सारे इन्वेस्टिगेशन, ये सारी चीजें चल रही है। पनामा में तो कुछ चीजें डिक्लेयर भी हो गई हैं। ये अब बाकायदे केस चल रहा है, ट्रायल चल रहे हैं, इनको प्रूव करना पड़ेगा कि ये चीजें गलत है नहीं है, क्योंकि इन्होंने फर्द जुर्म से इनकार किया है कि हमारे ऊपर ये गलत है। जैसे आज JIT ने इतना बड़ा डिसीजन तो पीपुल्स पार्टी के हवाले से भी दे दिया, बिल्कुल, के ऊपर भी जब फर्ज जुर्म हुआ तो इन्होंने अदालत में नहीं मानते हैं, नहीं मानते हैं। जब नहीं मानते तो फिर ट्रायल चलता है, फिर ट्रायल कोर्ट उन चीजों को डिसाइड करती है, मगर इन ट्रायल कोर्ट को भी डिसाइड अब शॉर्ट टाइम में करना चाहिए। इसका भी कोई जरूर फिक्स होना चाहिए, टाइम पीरियड फिक्स जरूर होना चाहिए। अगर टाइम पीरियड फिक्स नहीं हुआ तो फिर इस तरीके से केसेस जो है चलते रहेंगे, फिर हुकूमतें चेंज होती हैं, फिर ये हुकूमतें जब चेंज होती हैं तो फिर उन हुकूमत में वो केस जो है वो मैनेज हो जाते हैं, वो फिर खत्म हो जाते हैं, फिर उन चीजों की क्रेडिट लेते हैं कि हमें इतने सालों की सजा हुई। अच्छा, हाँ, ये बात दुरुस्त है, वो बिल्कुल। मगर फिर आखिर में नतीजा ये निकला कि हम बाइज्जत बरी हो गए। ठीक है, बाइज्जत बरी हो गए, कौन सी बार्गेनिंग से बरी हो गए, क्या हुआ,
یہ تو آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. اور صحیح ہے. رمیش جی اجازت دیجیے گا میں اگلے ٹاپک کی طرف رخ کروں, آپ سب کی طرف آؤں اگلے ٹاپک پہ. ناظرین, کراچی کا سوال ہے اور کراچی کے سوال پہ ایک دفعہ پھر سے سوال آتے ہیں اس طرح سے کہ جو بہت ساری ایلوکیشنز کے معاملات بھی ہیں اور ساتھ ساتھ اب امپلیمنٹ کون کرے گا یہ معاملات بھی ہیں. اس حوالے سے بات کرتے ہوئے اسپیسیفکلی یہ ہے کہ اب دیکھنا ہے کہ کراچی کا ایک تو امپلیمنٹیشن یہ پورے پیکج کی کون کرے گا جو ٹرانسفارمیشنل پیکج ہے وفاق کی طرف سے اور صوبے کی طرف سے, اس کے اوپر بھی باقاعدہ سوال بھی ہمارے پاس موجود ہے اس کا جو ہم اس کے اوپر دکھانا چاہتے ہیں کہ جس کے تھرو ہم بات کر رہے ہیں. امپلیمنٹیشن کے حوالے سے سندھ حکومت کہتی ہے کہ ان کے تھرو امپلیمنٹ ہو. ایم کیو ایم جو کہ اتحادی ہے وفاقی حکومت کی, ان کا خیال ہے کہ ان کے تھرو امپلیمنٹ ہو. سوال ملاحظہ کیجیے گا پھر واپس آتے ہیں. یہ ناظرین سوال ہے کہ اب مالی ایلوکیشنز پر بھی ایک ملٹیپل اور کانفلکٹنگ قسم کے سٹیٹمنٹس موجود ہیں. ساتھ ساتھ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ناظرین, جس کے اوپر کل بھی ہم نے تفصیلی بات کی تھی, وہ بھی اسی طرح سے جوں کا توں ہے. کیسر صاحب سے اس کا آغاز کرتے ہیں. کیسر صاحب آپ بتائیے گا, شہباز شریف صاحب بھی اپوزیشن لیڈر کراچی گئے اور آپ نے بھی, آپ ان کے ساتھ اس پورے ان کے تھرو آؤٹ جو ان کا ٹرپ تھا اپوزیشن لیڈر کا آپ موجود تھے. کیا خیال ہے آپ کا؟ آپ کی جماعت تو کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ ہو نہیں پائے گا, امپلیمنٹیشن نہیں ہو پائے گی, اور آپ بھی یہ موقف رکھتے آئے ہیں کہ اس پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے. تو فرمائیے گا الٹیمیٹلی امپلیمنٹیشن کون کرے؟ ایک تو آپ کے خیال میں کس کو کرنی چاہیے اس پیکج کی, اور دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ اس کی سپروائزری جو ایک پاور ہے وہ کس کے پاس ہو کہ یہ جو پیسہ ہے ٹھیک جگہ لگ رہا ہے. مونا یہ بڑا اچھا کوشچن ہے. بات یہی ہے کہ کراچی کا ڈیزرو کرتا ہے, سارا کراچی ہی ریونیو دیتا ہے, کراچی ہمارا ہب ہے, اس میں خوشحالی ضروری ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کسی کو کسی دوسرے پہ اعتبار نہیں ہے, اور یہ پتہ نہیں ہے کہ پہلے جو پیسے لگے تھے وہ کدھر خرچ ہوئے, اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کہ پیسے الوکیٹ ہو جاتے ہیں وہ تین قسم کی مختلف, ایک تو فیڈرل گورنمنٹ ہے, ایک صوبائی حکومت ہے, ایک بلدیاتی حکومت ہے. دنیا کے ملکوں میں ان شہروں پہ عام طور پہ بلدیات کی جو ہوتے ہیں ادارے وہ خرچ کرتے ہیں, لیکن ہمیں کیونکہ کسی پہ اعتبار نہیں. پھر میں آپ کو بتاؤں, پیسہ ایلوکیٹ ہو جانا تو بڑا کوئی ہے. ہمارے پاس تو ریونیو پہلے ہی 9% تقریباً بجٹ کا 4000 ارب روپے تو سالانہ خسارہ ہو رہا ہے بجٹ میں, جو کہ بہت ہی زیادہ ہے. کبھی یہ نہیں ہوا پاکستان کی تاریخ میں. اچھا پیسہ کہاں سے آئے گا؟ اور میں یہ آپ کو بتاؤں مونا, جو پچھلے 3 سال پہلے ہماری حکومت میں پاس ہوئے تھے ساری اپروو پروجیکٹ تھے. مثلا میرے اپنے علاقے چنجوٹ میں جو گیس کے منصوبے سارے اپروو ہوئے ہیں, 3 سال 3.5 سال پرانی بات کر رہا ہوں, وہ سارا رکا پڑا ہے. گورنمنٹ کہتی ہے ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے. کوئی یونیورسٹی ہم نے ایک وہاں شروع کروائی, وہ رک گیا, فنڈ اس کا رک گیا. تو کوئی بھی فنڈ پچھلے تو ہے نہیں حکومت کے بعد, جو کہ آلریڈی اپروو پروجیکٹ ہیں. اور اب نئے دے دینے تھے, اعلان کر دینے تھے, جس پہ ایک دوسرے پہ اعتبار بھی نہیں ہے. وہ کہہ رہے, لیکن بات تو یہ ہے کہ پہلے ہمیں بتائیں نا کہ کدھر خرچہ پہلے ہوا, جو خرچ ہوا وہ کدھر ہوا. سر یہ تو پھر سوال آپ سندھ حکومت سے, پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت سے پوچھ رہے ہیں سوال. پہلے جو خرچ ہوئے کسی بھی حکومت میں ہوئے ہوں, اس کا حساب کتاب ہونا ضروری ہے. وہ خرچ پورا ہوتا نہیں ہے, اس میں ٹھیکیدار کمیشنر لیتے ہیں. اس میں اگر 10 کروڑ کا کام ہے تو 3-4 کروڑ لگتا ہے. تو اس طرح جو لوگوں کے ٹیکس ہیں, جو یہ اتنا قیمتی سرمایہ ہے, وہ اتنا ویسٹ ہو رہا ہے. بالکل ہونا چاہیے, کراچی کی ضرورت ہے, لیکن یہ تو پتہ چل رہا ہے کہ وہ پراپر خرچ ہو, اور اتنا کام نظر آئے. کسی جگہ آپ لڑکانہ جا کے دیکھ لیجئے, آپ چنجوٹ جی آپ چنجوٹ جا کے بے شک دیکھ لیجئے, کسی بھی جگہ میں جائیے. جو 18ویں ترمیم ہوئی نا, اس میں چیف منسٹر کو تو سارا مل گیا, لیکن دنوں تک تو نیچے کوئی چیز پہنچی نہیں. ہمارا ابھی میں آپ اکثر کہتا ہوں, ہمارے ہاں لوگ مر رہے ہیں, ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں. ابھی روڈ جو اتنے خراب ہیں, روزانہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں, لوگ مرتے ہیں. اور یہی کراچی تو سب سے زیادہ ضرورت ہے. کراچی کی ترقی ہوگی تو تبھی ہم ملک میں, کیونکہ ہمارا گیٹ وے ہم لوگوں کو دکھا سکیں گے. کوئی بھی انویسٹمنٹ ہونی ہے تو پہلے کراچی میں کوئی آئے گا تو اس کے بعد کسی دوسری جگہ جائے گا. لیکن اس کو بالکل خرچ ہونا چاہیے, مل جل کے کر لیں, کوئی بھی بیٹھ کے کر لے, یا تو بلدیاتی اداروں کو
ان کو امپاور کریں، یا پھر مل جل کے آپس میں تینوں جو ہیں فیڈرل گورنمنٹ، صوبائی حکومت، بلدیاتی ادارے مل جل کے کر لیں، اس کے اوپر کوئی آپس میں مشترکہ طور پہ کسی کو اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے مقرر کر رہے ہیں. صحیح بات ہے. مسئلہ ہے کہ کام ہونا چاہیے، اور ان کے پاس فنڈ بھی نہیں ہے کہ کہاں سے آئیں گے. رائٹ، یہ اصل اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. رمیش صاحب، ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، ابھی دہی سندھ کو اگنور کیا جا رہا ہے، اب یہ بھی الزام پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت آپ پہ عائد کر رہی ہے. آج بلاول صاحب نے بھی کہا ہے کہ میرپور خاص میں بھی توجہ دیں وفاقی حکومت، اور این ڈی ایم اے کو بھی انہوں نے گزارش کی ہے کہ میرپور خاص میں بھی جو رین افیکٹیز ہیں ان کی مدد کی جائے، وہاں پر بھی سیلاب اور اسی طرح کے حالات ہیں. آپ کا خود کا بھی تعلق سندھ سے ہے، بتائیے گا دیہی علاقوں کو اگنور کرنے کا جو یہ ایک الزام ہے، یہ ایک آپ کتنا درست مانتے ہیں، جب کراچی اٹ سیلف آپ دیکھیں کہ وہ مسئلہ بھی حل ہو کر نہیں دے رہا ہے اتنی ساری بات چیت کے باوجود؟ دیکھیے مونا، اس میں کوئی جو ہے شک نہیں ہے کہ جو ڈیمیج کراچی سے میں ہوا ہے اس سے زیادہ ڈیمیج انٹیریئر سندھ میں ہوا ہے، اسپیشلی میرپور خاص ڈویژن کے اندر اور میرپور خاص ڈسٹرکٹ کے اندر. جو ڈیمیج ہے وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہے. میں خود پاکستان ایجوکیشن کونسل کی طرف سے وہاں پہ گیا ہوں، ساری راشن ڈسٹریبیوشن وغیرہ میں نے کی ہے، ایک ایک بندے کو میں نے دیکھا ہے. یہ کیا ہے؟ وہاں تو مس مینجمنٹ ہے. آپ کا سندھ جب وہاں سے بھرا ہے پانی سے، تو آپ نے آگے ایگریکلچر لینڈ کو بچانے کے لیے آپ نے نوکوٹ شہر پورے کو ڈبو دیا، جوڈے کو ڈبو دیا. یہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ خود کر رہا ہے سسٹم. میں نے جا کے ڈی سی سے ان سب سے بات کی، مگر وہ کہتے ہیں کہ اریگیشن کرے گا، اور اریگیشن جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ سی ایم کے ہاتھ میں بھی نہیں ہے اور ہمارے ہاتھ میں بھی نہیں ہے. جس کے ہاتھ میں وہ کیسز تو ہیں ان کے اوپر، مگر وہ ابھی بھی بادشاہ بنی ہوئی ہے، تو اس وجہ سے وہ ہم کچھ بھی اس میں نہیں کر سکتے. مگر یہ سندھ گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ سے امید کیوں کرتی ہے؟ چیف ایگزیکٹو ہے، اتنی زیادہ ان کے پاس بجٹ ہے. ایل ایف سی شیئر پہلے ہی جو سندھ کے حوالے سے جو ملتا ہے، اس ایل ایف سی شیئر کو دیکھا جائے. آپ کی پرائرٹی سیٹ ہونی چاہیے کہ آپ کہتے ہیں یہ دے وہ دے. اور دوسری چیز یہ جو 2-3 دن سے میں دیکھ رہا ہوں کہ بھائی یہ فیڈرل کے پیسے نہیں ہیں، سی پیک کے پیسے ہیں، یہ سندھ کے پیسے ہیں. بھائی کس کے بھی پیسے ہیں، آپ ایگزٹ لگے تو صحیح بات ہے. ٹرانسپیرنٹ طریقے سے آپ اس کا طریقہ کار بنائیں. مگر آپ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے طریقہ کار نہیں بناتے ہیں. آپ کہتے ہیں ہمیں پیسے دو، پہلے وسیع مقصد تھا ہمیں پیسے دو. ایسے پیسوں کی بات چھوڑیں، آپ کم سے کم پلاننگ کے ساتھ ہے، کوئی ماسٹر پلان لے کے آئے. اچھا، سیاسی طور پہ یہ کتنا بڑا سوال ہے رمیش جی، یہ بتائیے گا. آپ کے اتحادی بھی ہیں ایم کیو ایم والے، وہ کہتے ہیں آپ ان کے تھرو امپلیمنٹ کرائیں. آپ کو لگتا ہے آپ کو یہ ان کی ڈیمانڈ رکھنی پڑے گی سیاسی، آپ کو کوئی اس قسم کی آبلیگیشن ہوگی ان کی طرف؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیزاسٹر آتے ہیں اور اسپیشلی جو ٹاؤن پلاننگ کے جو چیزیں ہیں، یہ سیاسی لیول ہمیں بعد میں سوچنی چاہیے. ہمیں پریکٹیکلی دیکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے یہ چیزیں ایگزیکیوٹ ہو سکتی ہیں. اس وقت کچھ بھی ہو، سندھ کے اندر حکومت پیپلز پارٹی کی ہے. فیڈرل گورنمنٹ جو بھی پروجیکٹ کرنا چاہے گی تو اس کے اندر اگر سندھ گورنمنٹ ساتھ میں ہوگی، لوکل گورنمنٹ ساتھ میں ہوگی، سسٹم ساتھ میں ہوگا، تو وہ زیادہ جلدی ایگزیکیوٹ ہوگا. اس وجہ سے میں تو چاہ رہا ہوں کہ مشاورت کے ساتھ مل کے کام ہو. مگر مل کے کام کے لیے ریسیپروکل ریسپیکٹ کی ضرورت ہے کمیٹی ممبران کی. اگر کمیٹی ممبران ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگائیں گے تو پھر یہ چیزیں آگے نہیں بڑھے گی. کیونکہ کریڈٹ ہسٹری اگر دیکھی جائے تو 12 سال کی کریڈٹ ہسٹری، چاہے ایم کیو ایم ہو چاہے پیپلز پارٹی ہو، وہ دونوں کرپشن سے، مس مینجمنٹ سے بھری ہوئی ہے. مگر اس کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے ڈیموکریسی ہمیں ان چیزوں کو 18th امینڈمنٹ کو دیکھتے ہوئے ہمیں ان چیزوں کو اوبے کرنا چاہیے. ہمیں مل کے جو ہے ان کو، جیسے ماضی میں 2008 سے 2013 تک پروونشل گورنمنٹ بھی پیپلز پارٹی کے پاس تھی، فیڈرل گورنمنٹ بھی پیپلز پارٹی کے پاس تھی، مگر کچھ نہیں کیا. مگر 2013 میں جب میاں تو چودھری نثار کی پہلی پرائرٹی کراچی کے اندر امن تھا، اور اس نے پروونشل گورنمنٹ کو مجبور کیا اور مجبور کر کے اس لیول پہ لے کے آیا اور کراچی کے اندر وہ بھی کھینچا تانی چلتی تھی نا رمیش جی، آپ کو بھی یاد ہے وفاقی اور صوبائی حکومت میں اس وقت بھی کتنی کھینچا تانی چلتی تھی جب یہ چودھری نثار صاحب وزیر داخلہ تھے. اس وقت بھلی کھینچا تانی تھی، مگر چودھری نثار علی خان کی ڈائریکشن ایک تھی. آج بھی اگر دیکھیں نا میاں صاحب کی حکومت کی، اگر آج جو بھی کیسر صاحب بیٹھے ہیں تھوڑی بہت کریڈٹ جاتی ہے تو ایک وہ چودھری نثار کی جاتی ہے اور دوسری میاں شہباز شریف کی جاتی ہے. باقی تو ساری چیزیں خالی تھی.
आपका फॉरेन मिनिस्ट्री आपकी खाली थी, आपका बिजनेस कॉमर्स मिनिस्ट्री आपकी खाली थी। लेकिन ये जो क्रेडिट है ये तस्लीम कर रहे हैं रमेश जी। ज्ञानचंद जी की तरफ मैं जाऊं, सेनेटर साहब आप बताइएगा, आपका भी ताल्लुक अंदरून सिंध से है। बिलावल साहब ने कहा है कि ज़रूरी इमरजेंसी जो है वो लागू की जाए वफाक की तरफ से, हालात और वाकयात को देखते हुए। लेकिन इन द मीन टाइम रमेश साहब ये फरमा रहे हैं, उनका ये ख्याल है कि आपको स्टेक देना चाहिए, आपके बगैर इम्प्लीमेंटेशन मुमकिन नहीं होगी। देखिए, कोई कानून बना हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है, उसकी भी कोई वैल्यू होती है। तो मैं समझता हूं कि रमेश साहब की राय से या एमक्यूएम वालों के कहने से या पीटीआई वालों के कहने से कोई चीजें तब्दील नहीं होंगी। सिंध गवर्नमेंट मौजूद है, उसका जो मैंडेट है उस मैंडेट को तस्लीम करना पड़ेगा। फेडरल गवर्नमेंट फैसिलिटेट कर सकती है सिंध गवर्नमेंट को, और उनको फंडिंग देने तक उनका राइट है। जो कराची एक ऐसा शहर है जहां पे आधे से ज्यादा तो फेडरल इदारों की जमीनें मौजूद है, उनकी रहायशी कॉलोनी मौजूद है, डिफेंस से लेकर केपीटी से लेकर रेलवे से लेकर सब इदारे हैं जिनके वहां पे हैं। तो उन सबको इस एक जगह पे बिठाने के लिए, सबको कोऑर्डिनेट करके काम आगे चलाने के लिए कहा गया कि फेडरल के कुछ नुमाइंदे भी हो, और जो फेडरल गवर्नमेंट फंडिंग नहीं देती है उस फंडिंग को भी इंश्योर करने के लिए कहा गया। वरना ये कोई बात नहीं है। एग्जीक्यूशन, फिजिबिलिटी बनाना, एग्जीक्यूट करना, प्रोजेक्ट बनाना वो सिंध गवर्नमेंट का काम है। वो कॉन्स्टिट्यूशन उसको राइट देता है, वो उसको मिलेगा। करप्शन की बात करते हैं, करप्शन ये तो इवन कैसर साहब फरमा रहे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आजकल ऑपोजिशन में आपके इत्तेहादी भी हैं कैसर साहब नून लीग से। तो सेनेटर साहब अभी तो वो भी ये बात फरमा रहे हैं कि पहले का भी जो पैसा गया है उसकी भी तो पूछगछ होनी चाहिए ना कि वो पैसा कहाँ लगा। भाई ये हमारे लीडरान को, हमारे ब्यूरोक्रेट्स को, सबको आप जेलों में जो डाल के रखे हुए हैं और कर रहे हैं, वो किसके? एंटी करप्शन किस काम का है, नैब किस काम का है, एफआईए किस काम का है, वो काम कर रहे हैं। ये एक पॉलिटिशियन पे फिट किया गया है। निसार साहब की रमेश साहब तारीफें कर रहे थे, मुझे पता है कि किसी केस में इनको फेवर किया था, इसीलिए कर रहे हैं। वरना वहां पे जो हुकूमत, जो लोकल बॉडीज की आप बात कर रहे हैं, लोकल बॉडीज के कौन हुक्मरान था? अल्ताफ हुसैन हुक्मरान था ना, जब तक ये एमक्यूएम पाकिस्तान बनी है। और उन अल्ताफ हुसैन के लिए हमारे सिक्योरिटी इदारों ने कहा क्या क्या है, वहां पे किसी गली में जाना मुश्किल था, मुश्किल से अमान हुआ है। जब हम ये मानते हैं, आप कानून को मानो, आप कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करो। ये जो फरमाइशी प्रोग्राम है ये लेकिन नहीं, ज्ञानचंद जी सिर्फ इतना फरमा दें, आपका जवाब तो मुझे मिल गया है। आपका ख्याल है कि ये सिर्फ हुकूमत का प्रेरोगेटिव है? एक मेरी पॉइंट ये है जी ना, एक बात सुन। जी कई इलाकों में एग्रीकल्चर का जो लॉस हुआ है वो कराची के लॉस से कहीं ज्यादा है। कराची डूबा, वहां पे नुकसान हुआ, कारोबार ठप हुए, लेकिन 2-4 दिन में वो पानी निकल चुका। और उसके जो पानी खड़ा होने की वजह जो है वो हमने पानी के नाले बंद कर रखे हैं, वो नालों पे कब्जे कर रखे हैं। लेकिन वहां पे तो कुदरती तौर पे बारिशें आई हैं और वो पूरे की पूरे फसलें, सिर्फ नितोखास डिवीजन की नहीं, बदीन पूरा डूब चुका है, टंडो मोहम्मद खान, हैदराबाद, सांगड़, ये सब डूब चुके हैं। उनकी फसलें मुकम्मल तबाह हो चुकी हैं, लोग रोडों पे बैठे हुए हैं। इसमें कोई गवर्नमेंट का इशू नहीं है, कुदरती। सिर्फ ज्ञानचंद जी इतना बता दें, एनडीए में 3 नाले बनाकर सो गई है। अगर वक्त ने इजाजत दी, मैं तीसरे मौजू पे आऊंगी, लेकिन सिर्फ मुझे इतना मुख्तसरन बता दें कि आप वफाक की तरफ क्यों देख रहे हैं? सर, ओनस तो डायरेक्टली आपके ऊपर आता है ना, आप भी बार बार डिमांड करते हैं वफाक ने नहीं किया, असल तो सूबाई हुकूमत आपके पास है। सर मुख्तसरन प्लीज। हमारा चीफ मिनिस्टर, हमारी पार्टी का चेयरमैन, हमारी पूरी कैबिनेट, हमारे पूरे इलेक्टेड नुमाइंदे, हमारी पूरी पार्टी वो वहां पे रिलीफ कामों में लगी हुई है और एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। हम फेडरल गवर्नमेंट इसके लिए कहते हैं कि वो हुकूमत पाकिस्तान है, हुकूमत पीटीआई तौर पे एक्ट कर रही है, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान है, उनकी भी ड्यूटी बनती है कम से कम रमेश कुमार साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को। तो रमेश कुमार पैदा सरपाकर में हुए थे, इसलिए उनको जाना चाहिए। और हमारे शाह महमूद कुरैशी 2-4 दफा वहां से इलेक्शन लड़कर आए, ये अलग बात है कि हार पे आए, तो उनको कम से कम पूछने तो जाना चाहिए कि आपके हुआ क्या है। हमारे बिलावल भुट्टो साहब आज भी फील्ड में, हमारे चीफ मिनिस्टर आज भी फील्ड में, इरिगेशन का मिनिस्टर भी वहां पे मौजूद है। ये कहना कि भी कट लगा दिया, भाई कट आप अजीब किस्म के लोग हैं, ये पीटीआई वाले कर सकते हैं।
जो चीनी ने किया, जो दवाइयों में किया, पीपल्स पार्टी किस अवामी जमानत है, वो लोगों से धोखा नहीं करती। नहीं, वो तो आपका इल्जाम है सर कट लगाने वाला। ठीक है, राइट। मैं तीसरे की तो नाज़रीन मेरे पास टॉपिक की गुंजाइश नहीं है, वक्त इजाजत नहीं दे रहा। ब्रीफ वन लाइनर्स अगर मैं ले सकती थी तो रमेश जी से और कैसर साहब से। रमेश साहब, ये बताइएगा, अभी बहुत सारी बातें की हैं ज्ञानचंद जी ने, उनका ये ख्याल है आप लोग क्यों इस तरह से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से डिनाई कर रहे हैं? 14 वाकई आपके मेंबर कौमी असेंबलीज भी तो कराची से इलेक्ट हुए। बदकिस्मती है ये कि जिस किस्म की जो ज्ञान ने बात की मैंने थोड़ी बहुत सुनी, और ऐसी बात करना 14 MLA है, आप कितने भी हो, जब जिसकी गवर्नमेंट होती है उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है। आप जब काम करना है तो आप कहते हैं पैसे हमें दो, मगर जब मिसमैनेजमेंट होती है तो आप कहते हैं कि वफाक के MLA है, वफाक के MLA का कसूर है। ऐसे नहीं होता है। बात मैं मानता हूं कि इस वक्त प्रोविंशियल गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी की है, मिलकर हमें काम कराना चाहिए, जैसे 2013 में मियां साहब के टाइम पे कराया गया दहशतगर्दी के हवाले से। क्योंकि ये काम जो है वो तब तक नहीं करते जब तक इनसे हाथ पकड़ के काम नहीं कराया जाता। दूसरी चीज उन्होंने बात की हल्के में, मैं अभी भी एक हफ्ता पूरा इधर सरकार मिर्फुखास नौकोट जुदो इन इलाकों में था। आज सुबह इस्लामाबाद पहुंचा हूं और फिर इस्लामाबाद से वापस निकल के अभी फिर हैदराबाद का। सही हो गया रमेश जी, मुझे इजाजत दीजिएगा, मैं कैसर साहब से सिर्फ इतनी आप ही की बात का मौकफ ले लूं। कैसर साहब, रमेश साहब का ये ख्याल है कि आपके दौरे हुकूमत में इंटीरियर मिनिस्टर चौधरी निसार साहब, उन्होंने बड़ा फोकस किया था कराची पर, वो ये एक्नॉलेज कर रहे हैं, और शहबाज शरीफ साहब कभी वो कह रहे हैं कि उनका बड़ा फोकस था कराची के ऊपर। अदर देन दैट कुछ भी नहीं था। आपको लग रहा है कि इस वक्त जो माहौल है, ये दो फरीकैन इकट्ठे हो सकते हैं कराची के उमूर पर? मुख्तसरन फिर मैं वाइंड अप करूं। देखिए मोना, आपको पता है कि कराची में क्या हालात थे, जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल थी, जो बिजली का मसले थे, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत में तो बहुत कुछ हुआ कराची के लिए भी और पूरे पाकिस्तान के लिए भी। मैं जो एक वन लाइनर आप पूछ रही हैं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि तोशा खाना में 10 करोड़ रुपए भी इन्वॉल्व नहीं होंगे, यानी 1 अरब का 10वां हिस्सा। हर साल डेवलपमेंट पे हजारों अरब लग रहे हैं। वो तोशा खाना की तो बाकायदा इंक्वायरी हो रही है, नैब में भी हो रही है, लेकिन वो हजारों अरब जो फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमतें लगाती हैं, वो सामने नजर नहीं आ रहा। सिंध में क्या हो रहा है, इंटीरियर में क्या हो रहा है, कराची में क्या हो रहा है, पंजाब में क्या हो रहा है, हर जगह देखे। पंजाब में लाहौर आपको नजर आया, कंपैरिजन कर ले ना लाहौर का और कराची। मैं ये कहता हूँ पंजाब के देहातों में और इंटीरियर में भी खर्च होना चाहिए, वो बिल्कुल वहां नहीं हो सका जितना होना चाहिए था। लेकिन ये चीजें पता करें, सिर्फ तोशा खाना पे तो जरूर तवज्जो करें, जो थोड़ा सा वो भी उस पे भी सेनेटर ज्ञानचंद का ये ख्याल था कि इदारे तो काम कर रहे हैं, ATC नैब वगैरह, ये इनका यही काम है कि ये लोग करप्शन अगर हुई है कहीं पर भी मुबैना तौर पर तो उसको प्रोब करें। खैर नाज़रीन, थैंक यू टू ऑल द जेंटलमैन। हमारे साथ डॉक्टर रमेश कुमार, कैसर अहमद शेख और सेनेटर ज्ञानचंद जी मौजूद थे आज की नशिस्त में। इंशाल्लाह सी यू टुमारो। अल्लाह हाफ़िज़।